میرے اور آپ کے آقا جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اس دنیا میں تشریف لائے تھے. خوشی ہے آمنہ کے لال کے تشریف لانے کی اور فضل رب العلا اور کیا چاہیے, مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے, مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے. ابھی آپ کھڑے ہو جائیں, ہم کھڑے ہو کے اپنے آقا کی نعت پاک پڑھتے ہیں, قصیدہ بردہ شریف آتا ہے نا آپ کو, اور پھر اس کے بعد دعا کرتے ہیں اور پھر آپ کو ثم صلاة على المختار في القدام مولاي صلي مرحبا على میرے بھائیوں. میں نے ایک شعر پڑھ لیا ہے, دو یا تین شعر اور پڑھنے ہیں. آپ سے گزارش یہ ہے جب بھی میرے آقا کی بارگاہ میں نعت پاک پیش کی جائے اور ادب و احترام کے ساتھ کھڑا ہونے کی کوشش کرتے ہیں, اور اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ ہاتھ کو سے باندھ لیں اور اب کرے میرے ساتھ مولا یا صلی و سلم دائما ابدا علی حبیبک خیر ابداً على حبيبك خير الخلق لي مولاي صل وسلم مرحبا ابداً على حبيبك خير الخلق يا ربي آمین آمین. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم. الہ العالمین تیری بارگاہ میں ہاتھ پھیلایا ہے اے میرے مالک, رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمتوں کا صدقہ ہمارا وہ گجرات سے چل کے یہاں آنا اور پھر اس سے پہلے انگلینڈ سے چل کے یہاں آنا اے میرے مالک اپنی بارگاہ میں قبول فرما لی. اور الہ العالمین یہ تیرے بندے جن پر سلاب کی صورت میں امتحان آیا ہے اے میرے مالک, پھر بھی یہ تیرے محبوب کی سناخانی کر رہے ہیں اے میرے مولا, ان کو اس پر صبر جمیل عطا فرما. الہ العالمین ان کو پھر سے اپنے گھروں میں آباد فرما. الہ العالمین ان کے بچوں کی خیر فرما. میرے مولا ان کو پھر سے پہلے والی بلکہ اس سے بھی بہاروں والی زندگی عطا فرما. الہ العالمین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتوں کا صدقہ ان میں سے اگر کوئی بیمار کھڑا ہے اسے شفا عطا کر دے, اگر کوئی پریشان کھڑا ہے پریشان تو سب ہی ہے میرے مالک ان کی پریشانی دور کر دے. الہ العالمین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتوں کا صدقہ تیری بارگاہ میں التجا ہے, جتنے لوگوں نے بیماروں نے مجھے دعاؤں کے لیے کہا ہے الہ العالمین ان سب کو شفا کلی عطا فرما. اور جامعہ سیدہ فاطمہ الزہرا بلیک بن کے جتنے ہمارے ساتھی ہیں الہ العالمین ان سب کے لیے تیری بارگاہ میں التجا ہے اے میرے مالک, ان سب کی ساری دعائیں قبول فرما. الہ العالمین کرنل خرم صاحب پچھلے دنوں ان کے بھائی اس دنیا سے چلے گئے, پرویز اختر صاحب ان کے لیے دعا کرتے ہیں میرے مولا انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما. الہ العالمین ان کی قبر حشر کی ساری منزلیں آسان فرما. الہ العالمین نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمتوں کا صدقہ یہ جتنے لوگ کھڑے ہیں, ابھی کئی لوگوں کا پتہ چل رہا تھا کسی کا باپ کچھ دن پہلے اس دنیا سے گئے یا اس طرح معاملات یہ ساری دنیا نے دیکھے ہیں اے میرے مولا ان سب کو صبر جمیل عطا فرما.